अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज़ डॉक्टर तहसीन। आई एम मेंटल हेल्थ कंसल्टेंट। आज की वीडियो बहुत ही अहम है क्योंकि आज की वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ स्किज़ोफ्रेनिक डिसऑर्डर के बारे में। इसे हम शक शुबा करने वाली बीमारी भी कहते हैं। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि स्किज़ोफ्रेनिक डिसऑर्डर क्या होता है, इसकी इलामात क्या होती हैं, इसकी वजूहात क्या होती हैं, ये होता क्यों है और इसका इलाज क्या हो सकता है, दवाई से इसका क्या इलाज हो सकता है और दवाई के बगैर इसका कैसे इलाज हो सकता है। लेकिन उससे पहले आप मेरी वीडियो शेयर कर दें और ये वीडियो उन लोगों तक पहुंचाएं जो इस मसले में मुब्तला हैं और वो इस वीडियो से मदद हासिल कर सकें। और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तकरीबन 1% अफराद किसी एक वक्त में इस बीमारी से मुतासिर होते हैं। इस बीमारी की शरह मर्दों और ख़वातीन दोनों में बराबर है और ये बीमारी शहर में रहने वाले लोगों में इस बीमारी के अमकान ज़्यादा होते हैं बनिस्बत देहात में रहने वाले लोगों के। और 15 से 35 साल की उम्र में इस बीमारी के होने के अमकान ज़्यादा होते हैं। स्किज़ोफ्रेनिक डिसऑर्डर में मरीज़ में 2 तरह की इलामात पाई जाती हैं, एक मनफी इलामात और दूसरी मस्बत इलामात। मस्बत इलामात में हेलुसिनेशंस, डिल्यूजन्स और थॉट डिसऑर्डर आ जाता है। हेलुसिनेशंस का मतलब है कि किसी इंसान को ऐसी चीज़ों का दिखाई देना या ऐसी आवाज़ों का सुनाई देना जो उसके अलावा किसी और इंसान को ना सुनाई दें, और ये आवाज़ें स्किज़ोफ्रेनिक मरीज़ के लिए हकीकी होती हैं, यानी कि जिस तरह हम आपस में बात कर रहे होते हैं उससे ये महसूस होता है कि कोई उससे बात कर रहा है, लेकिन ये आवाज़ें सिर्फ उस शख्स को सुनाई देती हैं जो उस मर्ज़ में मुब्तला हो, या ये चीज़ें उस शख्स को दिखाई देती हैं जो इस मर्ज़ में मुब्तला हो। किसी और इंसान को जो उसके ही साथ मौजूद है उससे वो आवाज़ें या वो चीज़ें दिखाई नहीं देती। डिल्यूजन्स ऐसे ख्यालात को कहते हैं जिन पर मरीज़ का मुकम्मल यकीन हो लेकिन उन ख्यालात की कोई हकीकत ना हो। इस वजह से भी इसे शक शुबा करने वाली बीमारी कहा जाता है, क्योंकि इसमें मरीज़ को ये ख्याल आ रहा होता है अपने माँ बाप, ये फर्स्ट डिग्री रिलेटिव्स यानी कि माँ बाप से रिलेटेड भी या किसी दूसरे शख्स के रिलेटेड भी ये ख्याल आ रहा होता है कि वो उसे मारना चाहता है, वो उससे जलता है या वो इसे नुकसान पहुंचाना चाहता है। इस तरह के ख्यालात आ रहे होते हैं और इन ख्यालात की वजह से इस मर्ज़ में मुब्तला मरीज़ लोगों के साथ उठना बैठना छोड़ देते हैं, उनसे मिलना छोड़ देते हैं और हत्ता कि अपने घर वालों से भी बातचीत करना कम कर देते हैं। और लोगों के साथ बात करते हुए इन्हें मुश्किल महसूस होती है, क्योंकि इन्हें ऐसे लगता है कि कोई भी इंसान जो इनसे बात कर रहा है या इनसे कोई काम इनका कर रहा है वो अपने मफाद के लिए कर रहा है। और थॉट डिसऑर्डर भी मनफी इलामत में आ जाता है, यानी कि इसमें मरीज़ को किसी भी काम पर तवज्जो देने में मुश्किल महसूस हो रही होती है। अगर कोई पढ़ाई कर रहा है तो उसकी पढ़ाई में मुश्किल महसूस होती है और वो काम नहीं कर सकता। इस तरह के मरीज़ कोई भी काम नहीं कर सकते क्योंकि इन्हें वो काम करने में तवज्जो देने में मुश्किल महसूस हो रही होती है। और ऐसे मरीज़ों के ख्यालात का कोई रब्त नहीं होता, यानी कि उनके ख्यालात भटकते रहते हैं। 2 मिनट बाद उन्हें याद भी नहीं होता कि वो क्या कर रहे थे या किस चीज़ के बारे में बात कर रहे थे। अब बात करते हैं मनफी इलामात की। मनफी इलामात में अक्सर मरीज़ों को महसूस होता है कि उनकी ज़िंदगी से दिलचस्पी, तवानाई और एहसासात ख़त्म हो गए हैं। इसमें मरीज़ को ना किसी चीज़ की खुशी होती है और ना ही कोई चीज़ करने का जज्बा पैदा होता है। और इन मरीज़ों के लिए किसी बात पर या किसी काम पर तवज्जो देना मुश्किल हो जाता है और ऐसे मरीज़ घर से बाहर नहीं निकलते। इनकी अकेले घर से बाहर निकलने की ख्वाहिश ख़त्म हो जाती है कि दूसरे लोगों पर बिला वजह शक करते रहते हैं। और ऐसे मरीज़ अपनी सेल्फ केयर नहीं करते, यानी कि इन मरीज़ों के लिए नहाना, कपड़े बदलना,
خود کو صاف ستھرا رکھنا بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے اور ایسے مریض دوسرے لوگوں سے ملنا جلنا چھوڑ دیتے ہیں. انہیں دوسروں کے ساتھ بات کرنے میں مشکل محسوس ہوتی ہے کیونکہ انہیں دوسروں کے بارے میں منفی خیالات آ رہے ہوتے ہیں. یعنی کہ انہیں ایسے لگتا ہے کہ اگر دوسرے ان سے بات کر رہے ہیں یا ان کا کوئی کام کر رہے ہیں تو وہ صرف اپنے مفاد کے لیے کر رہے ہیں, وہ اس سے کوئی فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں یا پھر وہ اسے کوئی نقصان پہنچانا چاہتے ہیں. اس طرح کے خیالات کی وجہ سے وہ دوسروں کے ساتھ بات چیت کرنے میں مشکل محسوس کرتے ہیں. اسکیزوفرینیا کی بیماری ہوتی کیوں ہے؟ ویسے تو اس پہ ریسرچ چل رہی ہے, اس کی جو اہم وجوہات ہیں ان کو دیکھا جا رہا ہے, لیکن یہ بھی دیکھا گیا ہے ریسرچ میں کہ یہ کچھ وجوہات کی وجہ سے ہو سکتی ہے. اس میں جینیٹکس آ جاتا ہے, انوائرمنٹل فیکٹر آ جاتے ہیں اور سائیکولوجیکل فیکٹر آ جاتے ہیں. جینیٹکس یعنی کہ اگر کسی شخص کی فیملی میں یہ ڈس آرڈر چلتا آ رہا ہے یا اگر کسی کے ماں باپ کو یہ مسئلہ ہے تو اس میں چانسز ہوتے ہیں کہ ان کی نیکسٹ جنریشن کو بھی یہ مسئلہ ہو جائے. یا پھر اگر کوئی انسان پہلے ڈپریشن سے گزر چکا ہو یعنی کہ اسے ڈپریشن کا ڈس آرڈر ہوا ہو تو اس میں بھی اس کے امکان زیادہ ہوتے ہیں. انوائرمنٹل فیکٹرز کی اگر ہم بات کریں تو اس میں ہمارے ارد گرد کا ماحول اور ہمارے چائلڈہڈ ایکسپیرینسز آ جاتے ہیں. یعنی کہ اگر کسی انسان کا بچپن بہت ہی افسردہ, بہت دردناک اور محرومیوں سے بھرا ہوا گزرا ہے تو اس انسان کی زندگی میں باقی نفسیاتی بیماریوں کی طرح اس نفسیاتی بیماری کے بڑھنے کا امکان بھی زیادہ ہوتا ہے. اب بات کرتے ہیں سائیکولوجیکل فیکٹرز کی. سائیکولوجیکل فیکٹر میں سٹریس, ٹراما یا بیڈ لائف ایکسپیرینسز آ جاتے ہیں. یعنی کہ اگر کسی انسان نے اپنی زندگی میں بہت سے منفی تجربوں سے کوئی انسان گزرا ہو تو اس وجہ سے یا پھر اس کی زندگی میں کوئی سٹریس آیا ہو یا کوئی ٹراما جیسا کہ کسی کی ڈیتھ یا پھر کوئی اور ٹراما جو اس کے لیے بہت ہی زیادہ دردناک رہا ہو تو اس کی وجہ سے بھی یہ مسئلہ ہو سکتا ہے. لیکن یہ اتنے یقین سے نہیں کہا جا سکتا کہ انہی وجوہات کی وجہ سے یہ بیماری ہوتی ہے. یہ کہا جا سکتا ہے کہ ان وجوہات کی وجہ سے یا ان کی وجہ سے یہ بیماری بڑھتی ہے. اب بات کرتے ہیں اس کے علاج کی کہ اس کا علاج کیسے ہو سکتا ہے. اس کے علاج میں دو چیزیں ہیں, دوائی کے ساتھ بھی اس کا علاج ہو سکتا ہے اور بغیر دوائی کے بھی اس کا علاج ہو سکتا ہے. لیکن اسکیزوفرینیا ایک سیویئر مینٹل ڈس آرڈر ہے. اس میں مریض کو دوائی کے ساتھ ساتھ بغیر دوائی کا علاج بھی دینا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے کیونکہ مریض کی ڈیلیوژنز اور ہیلوسینیشنز کو کنٹرول کرنے میں دوائی بہت اہم کردار ادا کرتی ہے اور اس کی کوگنیشن کو یعنی کہ اس کی سوچ کو بدلنے میں اور اس کے بیہیویئر کو بدلنے میں جو بغیر دوائی والا علاج ہے وہ بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے. بغیر دوائی کے علاج میں ہم سائیکو تھراپی کو یوز کرتے ہیں اور سائیکو تھراپی میں بہت سی تھراپیز آ جاتی ہیں جو اسکیزوفرینک ڈس آرڈر کے لیے بہت ہی زیادہ افیکٹو ہوتی ہیں. لیکن اگر اس بیماری کا علاج نہ کیا جائے تو کیا ہو سکتا ہے؟ اگر اس بیماری کا علاج نہ کیا جائے تو مریض خود کو نقصان پہنچا سکتا ہے, دوسروں کو بھی نقصان پہنچا سکتا ہے کیونکہ اسے دوسروں کے بارے میں منفی خیالات آ رہے ہوتے ہیں اور جس شخص کے بارے میں بھی یہ خیال آ رہا ہوتا ہے کہ وہ انسان مجھے کسی طریقے سے مارنا چاہتا ہے یا مجھ سے یا وہ میرا کچھ فائدہ اٹھانا چاہتا ہے یا پھر مجھے نقصان پہنچانا چاہتا ہے تو اس وجہ سے وہ اس شخص کو بھی نقصان پہنچا سکتا ہے کیونکہ اس میں مریض کو جو خیالات آ رہے ہوتے ہیں, جو آوازیں سنائی دے رہی ہوتی ہیں وہ بالکل حقیقی ہوتی ہیں, یعنی کہ مریض کے لیے حقیقی ہوتی ہیں. حقیقت میں ان کا کوئی تعلق نہیں ہوتا لیکن مریض کے لیے وہ حقیقی ہوتی ہیں. جس طرح ہم آپس میں بات کر رہے ہوتے ہیں
ہم کسی دوسرے انسان سے بات کر رہے ہوتے ہیں، اسی طرح مریض ان آوازوں سے بات کر رہا ہوتا ہے یا پھر ان خیالات کو حقیقی سمجھ رہا ہوتا ہے، جبکہ ان کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ اس وجہ سے اسے یہ لگتا ہے، اسے یہ محسوس ہوتا ہے کہ دوسرے لوگ اس کی اس چیز کو نہیں سمجھتے، وہ سب سے الگ ہے، دوسرے لوگ اس چیز کو سمجھنے کی کوشش نہیں کر رہے، اور اس وجہ سے اکثر مریض سوسائیڈل آئیڈیشن کرتے ہیں، انہیں سوسائیڈل تھاٹس آنا شروع ہو جاتے ہیں اور اکثر سوسائیڈ اٹیمپٹ کر لیتے ہیں۔ تو اس بیماری کا علاج ہونا بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ اگر آپ کو اپنے ارد گرد اپنے پیاروں میں سے محسوس ہو کہ کوئی اس مسئلے میں مبتلا ہے تو اس کا سہارا بنے اور اسے فوری کسی سائیکولوجسٹ یا سائیکیٹرسٹ سے ملوائیں تاکہ جس قدر ممکن ہو اس کی مدد کی جا سکے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کیجیے گا، آپ کے لائک کرنے سے ہمیں بھی حوصلہ ملتا ہے اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک لے کر آئیں اور اس مینٹل ہیلتھ کی اویئرنیس کو مزید پھیلائیں۔ شکریہ۔